شاز و نادر جو آ کے ملتے ہیں، کتنے احسان جتا کے ملتے ہیں۔ شیخ صاحب نے جب بھی پینی ہو، کیسے گردن جھکا کے ملتے ہیں۔ اب تو وہ نظر نہیں آتا، خال و خط کچھ خدا سے ملتے ہیں۔ ہوش میں ہوں تو آنکھ جل جائے، ہم انہیں پی پلا کے ملتے ہیں۔ یار دنیا کی آنکھ سے کیسے، مدتوں چھپ چھپا کے ملتے ہیں۔ جن کی نیت میں کھوٹ ہو وہ عدم، دائمن مسکرا کے ملتے ہیں۔